محمد. اللهم صل على الله محمد. الرحيم، صلوات اللهم اللهم صل صل على محمد وآل على محمد. محمد. جل الفرج فاطمة كتشن عليك نورنا، باخدا حسيننا دين کو بچا دیا. بہت خوب، سبحان اللہ سبحان اللہ. چن حرف آ رہا تھا دین مصطفیٰ کے نام پر، حرف آ رہا تھا دین مصطفیٰ کے نام پر، منبر رسول بک رہا تھا تخت شام پر، منبر رسول بک رہا تھا تخت شام پر، تو دین کی اساس نے دست حق شناس نے امت محمدی کو خواب سے جگا دیا، سبحان سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. ہر طرف سے بند ہو چکے تھے حق کے راستے، ہر طرف سے بند ہو چکے تھے حق کے راستے، خون مانگ تھا دین زندگی کے واسطے، خون مانگتا تھا دین زندگی کے واسطے، تو دین کے اصول نے نائب رسول نے زندگی کا قرض اپنے خون سے چکا دیا، سبحان اللہ دین کو بچا دیا. سبحان اللہ فاطمہ کے چین، فاطمہ کے چین علی کے نورین نے، باخدا حسین نے دین کو بچا لیا، فاطمہ کے چین امیر شام بن گیا تھا سانپ آستین کا، امیر شام بن گیا تھا سانپ آستین کا، اس روی کے سر پہ رکھ رہا تھا تاج دین کا، اس روی کے سر پہ رکھ رہا تھا تاج دین کا، تو بادشاہ دین نے بوریان شین نے آرزو خود روی کو خاک میں ملا دیا، دین کو بچا دیا. جزاک اللہ اسد، بہت خوب، جزاک اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. کے چین پھر سے شرک کی طرف پلٹ نہ جائے آدمی، پھر سے شرک کی طرف پلٹ نہ جائے آدمی، راہ مستقیم سے بھٹک نہ جائے آدمی، راہ مستقیم سے بھٹک نہ جائے آدمی، تو شاہ تشن کام نے وقت کے امام نے حق راہ پر لہو سے ایک دیا جلا دیا، سبحان دین کو بچا دیا، سبحان اللہ سبحان اللہ. فاطمہ کے چین نے علی کے نورین نے باخدا حسین نے دین کو بچا لیا، فاطمہ کے چین ماشاءاللہ سر ماشاءاللہ ماشاءاللہ. بڑھتے بڑھتے بات جب
اصول دین پہ آ گئی بڑھتے بڑھتے بات جب اصول دین پہ آ گئی اور یزیدیت کی شکل میں عروج پا گئی اور یزیدیت کی شکل میں عروج پا گئی تو بڑھ کے پھر دلیر نے شیر حق کی شیر نے دو پہر میں تخت تاج قصر شام ڈھا دیا واہ سبحان اللہ بچا دیا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اچھا پڑھ رہی سبحان اللہ کے چین نے رہو خوش رہو شاداباد رہو با خدا حسین نے دین کو بچا لیا فاطمہ کے چین نے صلوات